बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी व्यूवर्स, क्या हाल चाल है? उम्मीद करते हैं कि आप अल्लाह ताला के फजल करम से ठीक ठाक होंगे और खुश होंगे। आज एक नई वीडियो लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर हुए हैं। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे, जैसा कि हमने आपको कल बताया था, कि अगली वीडियो हमारी होगी नूरुद्दीन मोहम्मद जहांगीर और नूर जहां के बारे में। वीडियो शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, ताकि आपको हमारी आने वाली हर लेटेस्ट वीडियो जल्द अज जल्द नोटिफिकेशन के ज़रिए मिलती रहे। चलें व्यूवर्स, वीडियो हम शुरू करते हैं। हम बात कर लेते हैं नूरुद्दीन मोहम्मद जहांगीर के बारे में। आपके इब्तदाई हालात ज़िंदगी और तालीम और तरबियत। 1605 ईस्वी में जब शहज़ादा सलीम बादशाह बना तो उसने नूरुद्दीन मोहम्मद जहांगीर का लक़ब इख्तियार किया। जहांगीर 1569 में फतेहपुर सेक्रेसी में पैदा हुआ। ये अकबर की राजपूत बीवी जोधा भाई के वतन से था। ये अकबर की राजपूत बीवी से पैदा हुआ था। अकबर ने हज़रत शेख सलीम चिश्ती के साथ अपनी अकीदत की बिना पर अपने बेटे का नाम सलीम रखा। अकबर सलीम को प्यार से शेखू बाबा कहा करता था। रिवायत मशहूर है कि सलीम से पहले अकबर के यहाँ जो भी बच्चे पैदा हुए थे वो फौत हो गए थे। अकबर की बड़ी ख्वाहिश थी कि उसके तख्त का वारिस पैदा हो और वो जिंदा सलामत भी रहे। इस सिलसिले में उसने बहुत सारी मन्नतें भी मानी। अकबर ने उस ज़माने के मशहूर बुज़ुर्ग हज़रत शेख सलीम चिश्ती के यहाँ हाज़िरी देकर अपने लिए दुआ करवाई। अकबर ने सलीम की पैदाइश के बाद अपनी मन्नतें पूरी की। वो अपने दारुस सल्तनत से पैदल हज़रत शेख सलीम चिश्ती के यहाँ पहुँचा। आगरा से फतेहपुर सेक्रेसी तक वो अक्सर करीबन 20 किलोमीटर का सफ़र किया करता था। इस तरह अकबर ने मुतअद्दिद बार सफ़र करके लगातार तकरीबन 480 किलोमीटर का सफ़र अपनी इस मन्नत को उतारने के लिए, अपनी इस मन्नत को पूरा करने के लिए किया था। उस ज़माने के मशहूर उलमा और शुरा को सलीम की तालीम और तरबियत के लिए मुकर्रर किया गया। उन उलमा और शुरा की सोहबत में सलीम की तख्लीकी सलाहियतों की बहुत नशोनुमा हुई। उसे तुर्की, अरबी, फ़ारसी और हिंदी ज़ुबानों पर मुकम्मल अबूर हासिल था। तारीख़, जग़राफ़िया, इल्म नबातात, इल्म हैवानात, मौसीकी और मुसव्वरी पर उसकी गहरी नज़र थी। वो एक अच्छा निशानेबाज भी था। दीनी और दुनियावी उलूम के साथ साथ उसने फ़नून हरब में भी महारत हासिल की थी। नूर जहां के आबा व अजदाद ईरान से ताल्लुक़ रखते थे। इसका असल नाम महरुन्निसा था। महरुन्निसा के वालिद ग़ियासुद्दीन को अकबर के दरबार में मुलाज़मत मिल गई थी। ग़ियासुद्दीन तरक्की करता हुआ 3000 मनसब पर पहुंच गया था। हमने इससे पहले बताया था कि मजहबी मनसबदारी क्या होती है और बाकी मनसबदारी के बारे में भी हमने आपको बता दिया था। अकबर ने खुश होकर उसे काबिल का दीवान मुकर्रर कर दिया। यही क़याम के दौरान महरुन्निसा की 17 साल की उम्र में एक फ़ौजी शेराफगन से शादी हुई। शेराफगन बंगाल में एक झड़प में कत्ल हो गया था। शेराफगन की बीवी और बेटी को अकबर की बेवा की सोहबत में दे दिया गया, क्योंकि वो शाही आदाब और तहजीब से वाकिफ़ थी। 1611 ईस्वी में जहांगीर ने महरुन्निसा को एक ज़नाना तकरीब में देखा। इन दिनों वो अपनी बीवी मान बाई की वफ़ात के बाद तन्हाई का शिकार था। वो एक बेहतर रफ़ीका हयात की तलाश में था। जहांगीर ने महरुन्निसा को मौजू इंतखाब समझते हुए उसे निकाह का पैगाम भिजवाया। महरुन्निसा ने उसे कबूल कर लिया और इस तरह जहांगीर और महरुन्निसा की शादी हो गई। जहांगीर ने महरुन्निसा को नूर महल का खिताब भी दिया और कुछ अरसे बाद उसे नूर महल से नूर जहां बना दिया गया। अकबर की बीवी के इंतकाल के बाद शाही हरम में सबसे ज़्यादा बाअसर खातून नूर जहां को ही समझा जाता था। नूर जहां अपनी गैर मामूली खसूसियत के बायस एक ताकतवर शख्सियत की हामिल थी। वो जहांगीर के साथ तमाम तर मशगलों और सरगर्मियों में बराबर का हिस्सा लेती थी। दोनों के दरमियान ज़ौक़ और दिलचस्पियों के मामले में काफ़ी हद तक मुताबिकत पाई जाती थी। यही वजह है
کہ اس نے جہانگیر کو غیر معمولی طور پر متاثر کیا۔ جہانگیر آہستہ آہستہ مکمل طور پر اس کے زیر اثر ہو گیا۔ جہانگیر کی خرابی صحت کی بنا پر نور جہاں نے امور سلطنت میں دلچسپی لینا شروع کر دی اور آہستہ آہستہ اس نے حکومتی معاملات پر اپنی گرفت مضبوط کر لی۔ جہانگیر کے آخری دور میں اکثر شاہی احکامات اور فرامین کا اجرا نور جہاں کی مشاورت سے ہوتا تھا۔ 1645 عیسوی میں نور جہاں کا انتقال ہوا اور اسے شادرہ لاہور میں دفن کیا گیا۔ جہانگیر اور نور جہاں کے دور کی ثقافت کے کچھ پہلو اہم تھے جو کہ درج ذیل ہیں، ہم آپ کو تفصیلاً بتاتے ہیں۔ سب سے پہلے نمبر 1، شاعری۔ جہانگیر فارسی ادب اور شعر و شاعری کا دل دادا تھا، اس کو بڑا شوق تھا۔ جہانگیر کو علوم فطرت پر سند سمجھا جاتا تھا۔ اس کی کتاب تزک جہانگیری کو فارسی ادب میں بہت مقام حاصل ہے۔ اس کا علمی ذوق بھی بڑا بلند تھا۔ اس دور کی لکھی ہوئی تحریریں اب بھی موجود ہیں۔ جہانگیر کے عہد میں فارسی زبان و ادب پر بہت زیادہ کام ہوا۔ نور جہاں بھی بہت اچھی شاعرہ تھی اور بہت اچھا ادبی ذوق رکھتی تھی۔ وہ فارسی زبان سے خوب آشنا تھی اور اچھے شعر کہتی تھی۔ نور جہاں نے شاعری کے ساتھ ساتھ جدید فیشن اور مختلف کھانوں کو بھی برصغیر پاک و ہند میں متعارف کرایا۔ نمبر 2، مصوری۔ جہانگیر کے عہد میں فن مصوری نے اس قدر ترقی کی کہ انسانی چہرہ ایک ماہر مصور تیار کرتا تھا، لباس دوسرا مصور تیار کرتا تھا اور پس منظر تیسرا مصور دکھاتا تھا۔ ان تصویروں کو دیکھ کر عقل دنگ رہ جاتی تھی۔ ان تصویروں کو دیکھ کر یہ محسوس ہوتا تھا کہ کیمرہ بھی اس سے بہتر تصاویر نہیں تیار کر سکتا۔ نور جہاں نے ہندوستان میں نئے زیورات اور لباس بھی متعارف کرائے۔ مغلیہ دبستان مصوری جہانگیر کے عہد حکومت میں اس کے ذاتی ذوق و شوق سے بام عروج کو پہنچا۔ وہ سفر میں بھی مصور اپنے ساتھ رکھتا تھا۔ جہاں کوئی خوبصورت پھول، پرندہ یا جانور نظر آتا وہ ان کی تصویریں تیار کروا لیتا تھا۔ ایک بار جہانگیر نے ایک شیر کی آنکھ میں گولی مار کر اسے ہلاک کر دیا۔ اس کے درباری مصور نے یہ منظر ہمیشہ کے لیے محفوظ کر لیا۔ جہانگیر کو تصویروں کی اس قدر پہچان تھی کہ وہ تصویر دیکھ کر بتا سکتا تھا کہ وہ کس مصور کی تیار کی ہوئی ہے۔ استاد منصور جو جانوروں کا مصور تھا، اس کا درباری مصور تھا۔ اس کی بنائی ہوئی پرندوں اور جانوروں کی تصاویر دنیا کے مشہور عجائب گھروں میں آج بھی محفوظ ہیں۔ نمبر 3، فن تعمیر۔ جہانگیر کو تعمیرات کی بجائے مصوری کا زیادہ شوق رہا، پھر بھی اس کے عہد میں چند خوبصورت عمارتیں تعمیر ہوئیں۔ لاہور میں مستی دروازے کے اندر بیگم شاہی مسجد اسی دور میں تعمیر ہوئی۔ لاہور کے قلعے میں جہانگیر نے ایک خوابگاہ تعمیر کروائی جس میں ان دنوں عجائب گھر بھی موجود ہے۔ مقبرہ انارکلی بھی جہانگیری عہد کی ایک عمدہ عمارت ہے۔ اس میں جہانگیر کی ایک چہیتی بیوی صاحب جمال کی قبر ہے۔ اسی زمانے میں نور جہاں نے آگرہ میں اپنے والد اور اپنا والدہ کا شاندار مقبرہ تعمیر کرایا جو کہ مقبرہ اعتماد الدولہ کے نام سے مشہور ہے۔ یہ اتنی خوبصورت عمارت ہے کہ اگر آگرہ میں تاج محل نہ ہوتا تو لوگ اسے دیکھنے کے لیے آگرہ جایا کرتے۔ مقبرے کی عمارت 2 منزلہ ہے اور چاروں کونوں پر مینار تعمیر کیے گئے ہیں جن پر پچکاری کا خوبصورت کام کیا گیا ہے۔ مقبرے پر گنبد کی بجائے بنگالی طرز کی چھت تعمیر کی گئی ہے جو اس ماحول میں بڑی واضح دکھائی دیتی ہے۔ جمنا کا پانی مقبرہ اعتماد الدولہ کو چھو کر گزرتا ہے۔ جہانگیر کو مناظر فطرت کے ساتھ طبعی لگاؤ تھا، اس لیے اس نے کشمیر میں نشاط باغ، شالامار باغ اور نسیم باغ تعمیر کروائے جو کہ دیکھنے سے تعلق رکھتے ہیں اور ہزاروں کی تعداد میں لوگ آج بھی ان کی زیارت کے لیے وہاں پر جایا کرتے ہیں۔ نمبر 4، موسیقی۔ جہانگیر کے عہد میں بہت سارے موسیقار شاہی دربار سے وابستہ تھے اور ان میں ہندوستانیوں کے علاوہ ایرانی اور کشمیری بھی شامل تھے۔ جہانگیر موسیقی اور موسیقی کاروں کی بہت سرپرستی کرتا تھا۔ اس نے اپنے تزک میں کئی فنکاروں کو خراج تحسین پیش کیا۔ جہانگیر کی محفل موسیقی میں لوگ وجد میں آ جاتے تھے۔ اس نے تزک میں اس واقعے کا ذکر کیا ہے کہ ایک بار عمرہ کی محفل میں قوال امیر خسرو کا کلام پیش کر رہے تھے کہ ایک شعر پر ملا احمد علی کو
وجد آ گیا اور اسی عالم میں اس کی روح پرواز کر گئی۔ انصاف کی فراہمی کے لیے جہانگیر کا جذبہ۔ نور الدین محمد جہانگیر نے اپنی حکومت کی ابتدا عوام پسند اقدامات سے کی۔ اس نے تمام جنگی قیدیوں کو رہا کر دیا، اسلام کی حفاظت کا ذمہ اٹھایا اور تمام مخالفین کو عام معافی دے دی۔ جن لوگوں نے اس کو بادشاہ بنانے میں اس کی مدد کی تھی ان کو اعلیٰ عہدے عطا کیے۔ شاہی محل کے باہر ایک زنجیر نصب کروا دی جسے ہلا کر کوئی بھی شخص بادشاہ سے انصاف طلب کر سکتا تھا۔ وفات 1627 عیسوی میں جہانگیر کی طبیعت اچانک خراب ہو گئی۔ اس کا انتقال لاہور میں ہوا اور شاہدرہ لاہور ہی میں جہانگیر کا مقبرہ تعمیر کیا گیا۔ آج کی ویڈیو یہیں تک تھی۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو بھی ضرور پریس کر لیں تاکہ آپ کو آنے والی ہر ویڈیو جلد از جلد ملتی رہے۔ نیکسٹ آنے والی ویڈیو تک اپنا، اپنے دوستوں کا، رشتہ داروں کا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔